आज मैं गोवा में ये ऐलान करना चाहता हूँ कि हमारी सरकार बनेगी तो गोवा के लोगों को हम फ्री में अयोध्या की तीर्थ यात्रा कराएंगे, अयोध्या में श्री रामचंद्र जी के दर्शन करवाएंगे। जो हमारे क्रिश्चियन भाई बहन हैं उनके लिए हम वेलंकनी उनको लेके जाएंगे, फ्री तीर्थ यात्रा उनको वेलंकनी की करवाएंगे। जो हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं उनको अजमेर शरीफ की यात्रा करवाएंगे। और मुझे बताया गया कई सारे ऐसे लोग हैं गोवा के अंदर जिनको शिरडी में श्रद्धा है, उनको शिरडी की तीर्थ यात्रा कराएंगे। अब ये कोई मैं नई बात नहीं कह रहा, दिल्ली में हमारी मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना पिछले अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़्ज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम मड़ते। घर में बैठी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मड़ते। बहरल कैफ बहरल हाल, अल्लाह से उम्मीद है आप लोग पर अमन होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। अल्लाह आप लोगों के परेशानियों को दूर करे। अल्लाह हर आबा से, हर बीमारी से आप लोगों को महफूज रखे। अल्लाह हर शर से, हर मुसीबत से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन शर पसंदों की शर पसंदी से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल जो बीमार हाल है अल्लाह उनको शफ़ाए कामला, शफ़ाए जमील अता फरमाए। बहरहाल आप लोगों को यही कहना है, ये कम वक्त बोलूँ इसको या एक ही लेंडे के चट्टे बट्टे है भाई, सब के पास खाकी है मालूम। अगर से उतार के इनको देखिए, अगर से इनकी खिस्तख खींचिए तो खाकी नजर आएगी, समझे। ये पूरे मिली भगत एक सियासत है जो सारे देशवासियों के दिमागों से खेला जा रहा, समझे। आज देश के हालात ये हो चुके हैं, डीजल, पेट्रोल, घर में इस्तेमाल करने वाला गैस, तरकारी खरीद के नहीं खा सकते। गरीब भूख से मर रहे हैं, खाने को खाना नहीं है, समझे। लेकिन इन कम वक्तों को लालच देना, हथेली में चांद दिखाने से कासिर नहीं है ये लोग पीछे नहीं हट रहे। अब नया डाला देखो भाई केजरीवाल, मैं तो कुछ नहीं बोला ना भाई, अभी तक ये फेंकू से तंग आके थे, बोले तो दूसरा फेंकू निकल गया है, दूसरा फेंकू पैदा होगा। ये फेंकू से हम परेशान हैं, 9 साल 9.5 साल से हम परेशान हैं। इतना फेंकता जमीन आसमां पे ले जाता, आसमां जमीन पे ले गया था। एक दिन का किस्सा बताओ, मैं ऐसे बोल दिया इन्हें, हालांकि इसको पता नहीं इसका बाप कौन है, इसके पिताश्री का नाम बोलो नहीं बोल सकता, वो कौन सा नाम बोल के सोचता उन्हें, क्योंकि 15-20 थे ना भाई इसको, समझे। कभी पठान का बेटा तो कभी मौलवी का बेटा तो कभी शेख का बेटा तो कभी अरब का बेटा, कभी भाई किसका है नहीं मालूम भाई। वो बहरहाल हमको उसमें उलझना नहीं है, हमको उसमें उलझना नहीं है, जाने तो किसी का भी हो, हमको क्या करना है। लेकिन जो फेंकता है सो वो बता रहा हूं मैं। एक दिन बोलने लगा, एक दिन का किस्सा मैं आप लोगों को सुनाऊं मैं। इसने ख्वाब देखा करते, इसको एक नहीं 3 बाप आके ठहर गए। तीनों बाप बोलने लगे कि तू जमीन पे भी नहीं, आसमां पे भी नहीं, बीच में हुकूमत करेगा। एक बीच का हिस्सा होता है, उस पे हुकूमत करेगा। तू ऊपर खाना खाने के लिए आसमान पे जाएगा, ऊपर सोने के लिए जमीन पे आएगा, फिर सुबह होते ही फिर आसमान पे चले जाएगा। ये क्या है, आप लोग खुद इसके ऊपर गौर कर लीजिए। मैं क्या है खुल के नहीं बता रहा हूं मैं, ये उन्हें बोला सोए। अब ये दूसरा, ये एक पैदा हो गया केजरीवाल के नाम से, केजरीवाल के नाम से। ये हालांकि दिल्ली में कुछ करा होगा। अब ये बने ये बोल रहा कि गोवा में इसकी सरकार है, तो जितने हिंदू है, जितने आतंकी जहनीत रखने वाले हैं, उनको अयोध्या भेजता कहते इसके खर्चे पे, इसके खुद के खर्चे पे अयोध्या भेजता कहते। और मुसलमानों को
اللہ بھلا کر اجمیر شریف بھیجتا کہتے ہیں خواجہ غریبن نواز کی زیارت کرنے کے لیے، اس کے خرچے پہ اس کو ووٹ دیے. تو یہ اتنے گر چکے ہیں، اتنے پاگل ہو چکے ہیں، لوگوں کی ذہنیت خراب کر رہے ہیں، کیونکہ یہ لوگ محنت تو کچھ کرے نہیں، عوام کا تو کچھ بھلا کرے نہیں. کبھی اس نے اتنی مہنگائی ہو رہی، کبھی بولا، کبھی اس بارے میں بات کی. ارے بھائی نہیں کرتے. دلی کے اندر وہ کیا علاقے کا نام ہے مسلمانوں کا، وہاں پہ مساجد کو جلایا گیا، مسلمانوں کے بستیوں کو تباہ کیا گیا، مسلمانوں کے اوپر اتنا ظلم ہوا. یہ آیا کھل کے؟ نہیں آیا. تو مسلمانوں کا بھی کام یہ بنتا کہ یہ کمزرف، یہ کمبخت، یہ ناسور، یہ دیمک کو ووٹ مت دو. بھلا آپ لوگ ڈالو ہی مت، پھاڑ کے پھینک لو، کوئی بات نہیں، میں اس کو دیو بول کے نہیں بولے گا بھائی، کیونکہ دلی کا جو حال کیا دلی کے مسلمانوں کا وجہ ہم سب جانتے ہیں. ارے بھائی یہ ایک ہی لینڈے کے چٹے بٹے، ارے ان کی اماں کو کھاؤں ان کی، یہ لوگ کبھی نہیں سدھر سکتے، ان کو کسی سے کوئی واسطہ نہیں ہے. آپ دیکھو زہر جو برپا کر رہا، جو دماغ سے کھیل رہا ہے انہیں، کیونکہ اس کو معلوم ہے بعض ایسے بھی لوگ ہیں، بعض یعنی ساروں کو نہیں بول رہا ہوں بھائی میں، بعض ایسے بھی لوگ ہیں ایک باٹل پہ ووٹ کا سودا کرتے ہیں، ایک باٹل پہ اپنے ووٹ کا سودا کرتے، اپنے قیمتی ووٹ کا. یہ تک نہیں دیکھتے یہ لوگ کہ ان کے بچوں کا مستقبل ہے، ان کا خود کا مستقبل ہے. انہوں روزگار نہیں ہے، انہوں بھوک سے مر رہے ہیں، پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے، سونے کے لیے گھر نہیں ہے، فٹ پاتھ پہ سو رہے ہیں. اس سے بڑی زندگی اور کیا چاہیے تم کو؟ اور کون سی عبرت چاہیے تم کو؟ ابھی میں یہ بتا دوں، ری الیکشن جو ہوئے، جس کے کوئی ایم پی مر گیا، کوئی ایم ایل اے مر گیا، وہاں پہ بھی ہمارے پاس حضور آباد کہتے، تلنگانہ میں آتا کہتے، یہ وہاں پہ بی جے پی کامیابی حاصل کری وہ سیٹ پہ. وہ بی جے پی کیسا حاصل کری بولے تو وہ پہلے ایک منتری تھا، ہیلتھ منسٹر تھا، انہیں ٹی آر ایس میں رہتے ہوئے ایک اپنی پہچان بنائی، ایک اپنی پہچان بنائی اور اپنے وجود کا احساس دلایا عوام کو، عوام کے بیچ رہ کے کچھ کام ضرور کرا انہیں. لیکن اس نے ٹی آر ایس سے دوری اختیار کر لی تھی. اس کے بعد اس نے بی جے پی جوائن کیا اور وہاں سے بی جے پی کے وہ ٹکٹ سے ٹھہرا اور جیت حاصل کی. اس سے یہی بتاؤں گا میں، یہی میسج رہے گا میرا، ایسا جیتنے سے تم کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. کس طریقے سے جیتے تمہاری وہ تم کو معلوم ہے، تمہاری اوقات کیا ہے، حال حقیقت کیا ہے، تم نے جیت کیسے حاصل کی، تم جیتا کیسا گیا، تم کو ساری چیزیں پتہ ہے. تو اسی لیے آپ لوگ راجستھان میں دیکھیے، وہاں پہ کانگریس نے کامیابی حاصل کی، راجستھان کے اندر، ہماچل پردیش میں کانگریس نے کامیابی حاصل کی. بڑا ٹف دی کانگریس نے اور الحمدللہ کافی فائدہ پہنچا. یہ ری الیکشن جتنا یہ سیٹوں پہ، جتنے سیٹوں پہ لڑا گیا، کامیابی حاصل کی کانگریس بھی. بہت اچھی بات ہے، اگر جب کانگریس کامیابی حاصل کرتی ہے یا جیتتی ہے تو یہ دیش واسیوں کے لیے بہت اچھی بات ہے، کیونکہ کانگریس کو عوام سے محبت ہے، یہ عوام سے محبت ہے، کیونکہ یہ لوگ کچھ غلطیاں ضرور کریں، اس کا ہرجانہ یہ لوگ بھگت دیں. اس لیے آج جو حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ہم کو رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، مہنگائی آسمان چھری، کرنے کے لیے کام نہیں ہے، بے روزگاری سے مر رہے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کر، لیکن جس طریقے سے بوں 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 کر رہی گودی میڈیا، ویسا کچھ بھی نہیں ہے. شارٹ ارے کچھ نہیں ہوتا. ری الیکشن میں اگرچہ ایک سیٹ اگرچہ چلے گئی ٹی آر ایس کی، اس سے حاصل کچھ نہیں ہوتا. وہ کیسا گئی وہ بھی معلوم ہے آپ لوگوں کو خود. ہمیں پہلے سے خلاف ہوں ای وی ایم کے، ای وی ایم میں جو گڑبڑی ہو رہی. ارے ای وی ایم بنانے والا ای وی ایم میں الیکشن نہیں کرتا بھائی. جاپان میں نہیں ہوتے انتخابات اس کے اندر، لیکن یہاں پہ کرائے جا رہے. یہ بڑی سازش ہے، بڑا گیم ہے. یہ ہماری ہندوستانی عوام، ہماری انڈین عوام یہ گیم کا حصہ ہو گئی بھی ہے. اس لیے بغیر وقت خراب کرے کہ میں آپ لوگوں کو یہی بتا دوں
کہ انشاءاللہ تعالی آپ لوگ نے صبح کی ویڈیو جو دیکھی میری، جو چرا تریپورہ کا OIC اور GCC کی جو میٹنگ بھی تھی، اس کی تفصیل ابھی آپ لوگوں کو نہیں بتایا میں. انشاءاللہ تعالی کل کی ویڈیو میں ضرور رہے گا، اس لیے چینلوں کو آپ چاہے ابو فصل دھماکہ ہو یا گلف اپڈیٹ ہو، سبسکرائب کرو اور 4 بھائیوں تک بھیجو. انشاءاللہ یہ میسجوں کا سلسلہ جاری رہے گا اور ان کی جنپتوں کو بھی لگنا جاری رہے گا انشاءاللہ. السلام علیکم.